زندگی کے آخری حصے میں اس نے ایک فون لے لیا، وہ مالک ہے، وہ خالق ہے، وہ رازق ہے، وہ لے سکتا ہے. اس کے علاوہ اس کی جتنی نعمتیں ہیں ہمارے اوپر ہیں، ہم اس کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے. ابھی ویسے بھی عمر کا آخری حصہ ہے اور ٹانگوں میں سکت بھی نہیں ہے، کھڑے ہو کے نماز بھی نہیں پڑھ سکتا تھا اور آگے ایک لمحے کا بھی پتہ نہیں ہے. تو ہم اس کے بندے ہیں، اس کے ماننے والے ہیں، ہم اس کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں اور ساری زندگی ہر لمحہ اس کا شکر ادا کریں، تب بھی اس کی نعمتوں کا جو بے شمار اس کے علاوہ اس کی نعمتیں ہمارے اوپر ہیں، ہم اس کا شکر ادا نہیں کر سکتے. تو یہ اللہ پاک کی بڑے فضل اور بڑے کرم ہے ہمارے اوپر. اس نے زندگی میں ہمیں ایک ایسی ہستی عطا کی مرشد پاک کی صورت میں کہ جن کی نسبت سے یہ تکلیف دہ مرحلہ تھا، بڑے حوصلے کے ساتھ، بڑے صبر اور تحمل کے ساتھ یہ وقت گزر گیا ہے. اللہ پاک کسی بھی انسان کو ان مصائب سے، ان تکلیفوں سے نجات دے اور پریشانیوں سے بچائے. اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے اور سرکار کا ہم جتنا بھی شکریہ ادا کریں کم ہے، جنہوں نے اتنی ہمت، اتنا حوصلہ دیا کہ جتنی دیر میں تکلیف میں رہا ہوں، آپریشن ہوا ہے، وارڈ میں رہا ہوں، گھر پہ اللہ کی یاد کرتا رہا ہوں، دل میں سرکار نے اللہ کی یاد ایسی ڈال دی ہے کہ جو جو تکلیف ہوتی تھی میں اللہ کو یاد کرتا تھا اور وہ وقت بڑے صبر کے ساتھ، بڑے تحمل کے ساتھ گزر گیا. میری دعا ہے جن دوستوں نے، بالخصوص ذاکرین ذاکرات نے میرے لیے دعائیں کی ہیں، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ پاک سب کی پریشانیاں، تکلیفیں، مصیبتیں دور فرمائے. آمین.